MQM से हटाए जाने के बाद और अपने ही हल्के NA 245 से शिकस्त के बाद आप क्या समझते हैं कि अब फारूक सत्तार का सियासी करियर ख़त्म हो चुका है? मुद्दत से पनपती हुई साजिश ने डुबोया है, कहने को मेरे शहर को बारिश ने डुबोया है। बिलावल साहब ने कहा था कि ज़्यादा बारिश आती है, ज़्यादा पानी आता है, तो कराची में ऊपर से भी आता है और नीचे से भी आता है। पीपल्स पार्टी पहले भी वडेरों की जमात थी, आज भी वडेरों की जमात है, लेकिन MQM पहले मिडिल क्लास पढ़े लिखे नौजवानों की जमात थी, आज वो वडेरों की जमात हो गई है। MQM बल्दियाती इलेक्शन में जाएगी तो पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ एक नैरेटिव बनाया था आपने तो सूबे तक का मुतालबा कर दिया था। नेमतुल्लाह का मुस्तफ़ा से कंपेयर करें दोनों के पास, तो उसमें मुस्तफ़ा के पास ज़्यादा मौका अच्छा था, वक्त था, तो मुस्तफ़ा ने ज़्यादा अच्छे काम किए, लेकिन नेमतुल्लाह साहब ने भी अच्छे काम किए। इमरान खान को अगर यह काबरी ना हटाते और 5 साल मुकम्मल करने देते तो शायद इमरान खान को वोट भी ना मिलते। यहाँ लड़की भी ली और जहेज़ में गवर्नरशिप भी चाहिए, एडमिनिस्ट्रेटरशिप भी चाहिए, KPT की ट्रस्टीशिप भी चाहिए। एक ही सब में खड़े हो गए, डिफेंस और नाज़माबाद, ना कोई बर्गर रहा ना कोई बन कबाब। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मंसूर ज़िया। चलते फिरते में आप लोगों को खुशामदीद कहते हैं। बचपन से एक चीज़ हमने सुनी थी कि पाकिस्तान एक नाजुक सूरत हाल से गुजर रहा है, लेकिन आज वाकई जो सूरत हाल है, जो सिचुएशन हम सब लोग देख रहे हैं, इससे लगता है कि पाकिस्तान वाकई एक नाजुक दौर से गुजर रहा है। अगर सियासी हवाले से अगर हम बात करें तो सियासतदानों की आपस की चपकलिश जो है वो ख़त्म नहीं होके दे रही है। दूसरी जानिब अगर हम देखें तो महंगाई का तूफ़ान जो आवाम के ऊपर बम गिराए जा रहे हैं वो ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहे। आप देख सकते हैं गुज्जर नालों के ऊपर जितनी भी कंस्ट्रक्शन हो गई है, तजावुज़ात कायम की गई हैं, बुलंदोबारा इमारतें कायम कर दी गई हैं, पार्किंग का उनके अंदर कोई निज़ाम नहीं था। आज कराची शहर के अंदर जो हालत है, तो आप क्या समझते हैं इसमें MQM और पीपल्स पार्टी दोनों बराबर के शरीक हैं? देखिए, फिर मैं कहूँगा कि ज़ाहिर है कि अगर शहरी इलाकों की बात करें और जो कराची है कि भाई मुद्दत से पनपती हुई साजिश ने डुबोया है, कहने को मेरे शहर को बारिश ने डुबोया है। बारिश मुफ्त में बदनाम है। यहाँ तो ये ना कि बारिश ऊपर से भी आती है जब कराची में आती है, और नीचे से भी पानी आता है, यानी ऊपर से वो जो बिलावल साहब ने कहा था कि ज़्यादा बारिश आती है ज़्यादा पानी आता है, तो कराची में ऊपर से भी आता है और नीचे से भी आता है, ये है। और डिफेंस ऑफ क्लिफ्टन और लियाकताबाद नाज़माबाद सब एक हो जाते हैं, एक ही सब में खड़े हो गए। डिफेंस और नाज़माबाद, ना कोई बर्गर रहा ना कोई बन कबाब, तो ये हाल है। और उसमें ये ज़िम्मेदारी अव्वलीन MQM की है कि 4 साल आप बल्दिया मेरे, आप बता दें आपकी क्या कारकर्दगी। पहले भी 2 मेयर गुजरे हैं ना, डॉक्टर फारूक सत्तार और मुस्तफ़ा कमाल। उनके ज़माने में जो टेंडर दिया जाता था नालों की सफाई का, वो वक्त पर दिया जाता था। पीपल्स पार्टी पहले भी वडेरों की जमात थी, आज भी वडेरों की जमात है, लेकिन MQM पहले मिडिल क्लास पढ़े लिखे नौजवानों की जमात थी, आज वो वडेरों की जमात हो गई है, शहरी वडेरों की। नए वडेरों की एक नई लौट आई है, तो अब इनको सोचना है। वहाँ कुछ लोग अच्छे हैं, बल्कि अच्छा फारूक भाई, आप भी कराची के मेयर रह चुके हैं, अगर आपको बाई चांस मेयर बना दिया जाता है या आप मेयर को कोई तजवीज़ देना चाहें, तो कौन सी फौरी तौर पर आप कराची के लिए तजवीज़ देना चाहेंगे कि क्या काम फौरी बुनियादों पे हल करने चाहिए? देखें, 2 हिस्सों में अपनी जद्दोजहद को रखें ना। एक तो 140A के तहत जो इख्तियारात लेने, अब सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला आ गया मेरी पिटीशन पर। 2022 फरवरी में मैंने पिटीशन 2017 में की थी। अच्छा, उस पर अमल दरामद पीपल्स पार्टी नहीं करी, लॉलीपॉप दी जमात इस्लामी के 28 दिन के धरने के बाद, PSP को 7 दिन के धरने के बाद, और उससे बड़ी लॉलीपॉप दी बेवफाई का सिला PTI के साथ जो की, तो MQM को दी, उसको तो और बड़ी लॉलीपॉप दी, और उसको तो ऐसा घुमाया कि उसके साथ बैठ भी रहे। 2013 के कानून में तरमीम अब तक नहीं हुई, और कितने महीने गुजरे, 4 महीने से ऊपर गुजर गए, नहीं हुई, घुमा के रखा हुआ। अब इसी हालत में अगर MQM बल्दियाती इलेक्शन में जाएगी तो पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ एक नैरेटिव बनाया था आपने तो सूबे तक का मुतालबा कर दिया था, और आपने तो अपने पिछले मेयर की जो उसकी नाकामी का भी सारा वो उस पर कि इख्तियारात और वसाइल ने पीपल्स पार्टी पे डाला, उसी के साथ आपने माहिदा कर लिया और उस पर अमल भी नहीं हो रहा। मैं ये कह रहा हूँ कि जमात इस्लामी अलग लॉलीपॉप, वो पीर साहब जो गाँव में थे सबको एक बेटा देते थे, एक बेटा जमात इस्लामी को दिया, एक बेटा उसको दिया PSP को, और एक बेटा जो दिया वो MQM को दिया। ना किसी का बेटा हुआ ना किसी का बेटी हुई, बेटा भी नहीं हुआ बेटी भी नहीं हुई, आखिर में पता चला कुछ हुआ ही नहीं। तो इसका मतलब यह है कि ये पीर साहब जो है ना, इसके ख़िलाफ़ सबको सिंध के शहरों में यकजा होना घटा। मैंने कहा कि मैं तौहीन अदालत की एक पटिशन डालता हूँ, हाफिज़ नईम और रहमान भी मेरे साथ आए, खालिद मकबूल आए और मुस्तफ़ा कमाल आए, और फिर हम आगे जाके TLP और PTI को भी ले लें। अगर ये 6 लोग MQM के धड़े मिल के अगर हम डालेंगे अभी, और फिर हम धरना भी इकट्ठा दें,
ہماری ایسی اسٹرینتھ ہوگی، ان کے اچھے خان بھی ہمیں تشتری میں لا کے اختیارات اور وسائل دیں گے. فاروق ستار صاحب، پنجاب کے اندر ہم نے دیکھا ہے انتخابات جو ہے عمران خان اس میں بھی جیت گئے. آپ کے اگر حلقے کی یہاں پہ بات کریں تو اس میں بھی عمران خان صاحب جو ہے وہ سیٹ نکال چکے ہیں. تو آپ کو نہیں لگتا کہ جتنے اب سینئر سیاست دان تھے عمران خان ان کے لیے خطرے کی گھنٹی بج چکے ہیں، جتنی ان کی پاپولیرٹی ہو چکی ہے، آپ کو نہیں لگتا یہ سارے سیاست دان پورے پاکستان لیول کے لیے سب کے لیے انہوں نے خطرے کی گھنٹی بجا دی ہے؟ عمران خان بہت ہی زیادہ ٹاپ پہ جا رہے ہیں. عمران خان کی رائز کو اگر دیکھیں، یعنی ان کے ارتقاء کے سفر کو دیکھیں، جب وہ اوپر آئے تو اس میں ان کا ایک نیریٹو تھا جو کہ جو مروجہ گلا سڑا نظام ہے نا، جیسے ایم کیو ایم کے بانی الطاف حسین صاحب نے بھی یہی بات کی تھی. لیکن چونکہ وہ ہماری سیاست کا آغاز تھوڑا لسانی اور علاقائی تھا نا، اس لیے ہمیں پذیرائی ملتے ملتے دیر ہوئی قومی سطح پر، اور اس سے پہلے ہمارے خلاف ایک نیگیٹو پروپیگنڈا، پھر ہماری اپنی غلطیاں اور حماقتیں، تو اس سے ہم نیشنل لیول پہ وہ دڑار نہیں ڈال سکے مروجہ نظام میں، یا کم از کم مروجہ سیاسی اکابرین کو اتنا ہم نے ٹف ٹائم نہیں دیا جتنا اب عمران خان دے رہے ہیں. اچھا، عمران خان کو اگر یہ اکابرین نہ ہٹاتے اور 5 سال مکمل کرنے دیتے تو شاید عمران خان کو ووٹ بھی نہ ملتے. میرے خیال میں کوئی وہ، اس لیے کہ یہ جتنے بڑے دعوے کیے تھے وہ 5 سال میں تو پورے ہوتے نہیں، پھر نا اہلی، پھر اس کے بعد نا تجربہ کاری اور نالائقی کا تڑکا، اور اس آپ کے لوگ بھی کرپشن میں. ان کو ہٹانے کے بعد پاپولیرٹی اور زیادہ بڑھ گئی ان کی، بڑھ گئی. جو اس نے چورن بیچا، میں نے کہا نا، وہ بکا. اب وہ صحیح غلط ہے کہ سازش تھی، مداخلت تھی، امریکہ تھا نہیں تھا، اور لوگوں نے اس کو خرید لیا. اور لوگ یہ دیکھ رہے تھے کہ اگر یہ چلا گیا تو جو لوگ آئیں گے، کیونکہ ان سالوں میں صوبے میں پیپلز پارٹی کی بھی تو کارکردگی اچھی نہیں تھی. پھر کراچی کو کیا دیا؟ پھر کراچی ایک فائر پاور ہے کسی بھی ملک میں، اور جب پی ٹی آئی کو پہلے ہی تھوڑا سا اپنا لیا تھا کراچی والوں نے، اور تھوڑا 6 سیٹیں ان کو دی گئیں، 8 سیٹیں وہ شاید جیتے، تو وزیر اعظم کراچی سے، تو کراچی میں بھی کچھ نہیں کیا. لیکن کراچی والوں کو پیپلز پارٹی سے اور ایم کیو ایم کی موجودہ پالیسی سے اتنا ڈر اور خوف تھا کہ انہوں نے کہا بھائی اس سے اچھا اس نے ڈیلیور نہیں کیا، لیکن ان کے مقابلے میں وہ بہتر ہے. تو پھر وہ ایم کیو ایم کا ایک بڑا ووٹ بینک شفٹ ہو گیا. تو یہ جو عمران خان کی اب کراچی میں بھی وہ جو ویو، ایک تو پورے ملک میں ویو آئی، اس کا اثر ہے. پھر ان کی اپنی حماقتوں کا، عاقبت نہ اندیشی کا، مطلوق العنانی کا، غلط فیصلوں کا، کہ 4 سال وہاں مزے کی اقتدار میں، اب آگے 1 سال بچا ہم یہاں کریں گے. یہاں لڑکی بھی لی اور جہیز میں گورنرشپ بھی چاہیے، ایڈمنسٹریٹرشپ بھی چاہیے، کے پی ٹی کی ٹرسٹی شپ بھی چاہیے، اور جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں مرکز میں وہ انہی کے درمیان ساری چیزیں بٹنی ہیں. اگر کے پی ٹی کی ٹرسٹی شپ آئی تھی، یار جو پورٹ اینڈ شپنگ کے کام کو جانتا ہے، کوئی ایسا کنسلٹنٹ کراچی کا، کوئی کراچی کا ایسا بیٹا جو کہ جانتا ہے کہ پورٹ سے کیسے ریونیو کو بڑھایا جائے گا، امپورٹ ایکسپورٹ کو کیسے فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا، مزید جہازوں کی شپنگ کمپنیاں کیسے بہتر ہوں گی، ان کو کیسے ریگولیٹ، یہ ساری چیزوں کی بجائے اپنے عبدالوسیم ایک بیچارہ سیدھا سادہ سا آپ کا رابطہ کمیٹی کا آدمی، اس کو آپ نے، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ لمیٹڈ کمپنی بن گئی ہے نا چند لوگوں کی، اور انہی کے درمیان سارا حصہ بٹے گا. پر وہ یہ بتائیں، جیسے کہ مہنگائی کے اوپر ہم نے شروع میں ہی بات کری تھی کہ الیکٹرک کے دیکھیں کتنے ریٹ بڑھتے چلے آ رہے ہیں. رات میں ہی پیٹرول کے پرائزز بھی بڑھ گئے ہیں، گیس کے پرائز جو ہیں وہ بھی بڑھ رہے ہیں. مہنگائی اتنی زیادہ بڑھتی جا رہی ہے، اور ہمارے حکمران کہتے ہیں کہ شکر ہے ہم نے آئی ایم ایف سے ہمیں قرضہ مل گیا، ہم نے ملک کو دیوالیہ ہونے سے بچا لیا. بھلے عوام کا دیوالیہ نکل گیا ہو وہ الگ بات ہے، لیکن آپ ان سب کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ جتنے بھی یہ چارجز بڑھتے جا رہے ہیں، جتنی بھی ساری چیزیں مہنگی ہوتی جا رہی ہیں، اشیاء خرد و نوش مہنگی ہوتی چلی جا رہی ہیں، آپ اس کے اوپر کیا آواز اٹھا رہے ہیں؟ کیا تجویز دیں گے فوری طور پر ان ساری چیزوں کو کم کرنے کے لیے؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو جو بنیادی اصلاحات ہماری معیشت میں ہونی چاہیے نا، وہ ہو، اور اس کا پہلا اصول یہ ہے کہ ہر قابل ٹیکس آمدنی پر ٹیکس لگے. یعنی آپ نے ڈائریکٹ ٹیکس تو بڑھائے نہیں، بہت سارے لوگوں کی اربوں کروڑوں کی آمدنی پر ٹیکس نہیں، جیسے مثال کے طور پر بڑے وڈیرے اور جاگیردار، بڑی بڑی پراپرٹیوں کو مینیج کرنے والے. یہ بڑے بڑے وڈیرے جاگیردار شہروں میں بھی صنعتیں چلاتے ہیں، لیکن اس کا منافع بھی اپنی زرعی آمدنی میں دکھا دیں. تو چٹ بھی میری، پٹ بھی میری، یعنی زرعی ٹیکس بھی نہیں دوں گا، اور جو صنعتی ٹیکس دینا ہے وہ بھی زرعی آمدنی میں دکھاؤں گا، تو چٹ بھی ہو گئی، پٹ بھی ہو گئی. فاروق بھائی، ہمارا آخری سوال آپ سے یہ ہے کہ ایم کیو ایم سے ہٹائے جانے کے بعد اور اپنے ہی حلقے این اے 245 سے شکست کے بعد آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب فاروق ستار کا سیاسی کیریئر ختم ہو چکا ہے؟
دیکھیں جس کا سیاسی کیریئر اگر ایم این اے بننا ہے، ایم پی اے بننا، وزیر بننا ہے، تو پتہ نہیں اب میں آئندہ بنوں نہیں بنوں، تو پھر لوگ یہ کہہ دیں کہ ختم ہو گیا کیریئر. لیکن سیاست تو یہ نا کہ آپ اس نظریے کے لیے سوچ اور فکر اس کی روح کے ساتھ کھڑے ہیں. اور اس عمر میں آ کے تب آپ کو 5 بار ایم این اے بن گئے، 2 بار ایم پی اے بن گئے، وزیر بن گئے، وفاقی صوبائی میئر، سب سے کم عمر کے میئر بن گئے اتنے بڑے شہر کے. تو آپ اگر اپنے بعد اپنی ایک لیگیسی چھوڑ کے نہیں جائیں گے، ایک اپنی ٹیم چھوڑ کے نہیں جائیں گے، نوجوانوں کو آگے نہیں لائیں گے اور ان کی نشاندہی نہیں کریں گے اور ان کو موقع نہیں دیں گے آگے چلنے کا اور ان کی رہنمائی نہیں کریں گے، تو پھر آپ کی سیاست کہاں ہے؟ لوگوں کو انگیج کریں، انوالو کریں، اچھی طرح بات کریں، گڑ نہ دے گڑ جیسی بات کریں. تو اگر یہ نہیں کرتے تو سیاست سے چلے جائیں بھائی. لوگوں کو سیاست سے متنفر نہ کریں، ایم کیو ایم سے متنفر نہ کریں اس طرح کے رویے اختیار کر کے. صحیح. یہ تو فاروق بھائی بہت بہت شکریہ ہم سے بات کرنے کے لیے. تو یہ تھے سربراہ تنظیم ایم کیو ایم پاکستان بحالی کمیٹی ڈاکٹر فاروق ستار کی گفتگو ابھی آپ نے ملاحظہ فرمائی.